ناظرین، شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کے فیوز و برکات کا ایک بے بہا سمندر ملتان میں شروع ہو چکا تھا۔ لوگ جوک در جوک آپ رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں آتے اور فیض یاب ہوتے۔ آپ رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں ہمہ وقت لوگوں کا ایک ہجوم رہتا تھا۔ اسی زمانے میں سلطان شمس الدین التمش ہندوستان کا بادشاہ تھا۔ سلطان شمس الدین التمش قطب الاقطاب حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا مرید تھا۔ سلطان شمس الدین التمش نے ناصر الدین کباچہ کو سندھ اور ملتان کا حاکم مقرر کر رکھا تھا۔ ناصر الدین کباچہ کو جب شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی شہرت کے بارے میں پتہ لگا تو اس نے اپنے ایک خدمتگار کے ذریعے پیغام بھیجا کہ اگر شیخ کسی دن دربار سلطانی میں جلوہ افروز ہوں تو یہ میرے لیے سعادت کی بات ہوگی۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے ناصر الدین کباچہ کا پیغام سنا تو بے نیازانہ انداز میں جواب کہہ دیا کہ فقیر اپنی مصروفیت کے باعث دربار سلطانی میں حاضر ہونے سے قاصر ہے۔ ناصر الدین کباچہ کو آپ رحمۃ اللہ علیہ کا یہ پیغام ناگوار گزرا، لیکن وقت کے تقاضوں کے تحت اس نے بہت جلد اپنے جذبات پر قابو پا لیا اور باوصف اپنا خوش آمدی مصاحبین کی اکساہٹ کے وہ اعتشال میں نہ آیا۔ چند روز بعد وہ اپنے مصاحب کے ہمراہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں حاضر ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے رسم میزبانی انجام دیتے ہوئے اس کا پرجوش انداز میں استقبال کیا۔ ناصر الدین کباچہ نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کی آزمائش کی خاطر بے شمار پیچیدہ سوالات کیے، لیکن آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے سوالوں کے جواب اس انداز میں دیے کہ وہ لاجواب ہو کر خود ہی پریشان نظر آنے لگا۔ ناظرین، شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ سے ملاقات کے دوران ناصر الدین کباچہ کے جسم پر ایک مکھی بار بار آ کر بیٹھ جاتی تھی۔ وہ اس مکھی کو جتنا بھی اڑاتا وہ مکھی اتنا ہی اس کے جسم پر آ کر بیٹھ جاتی۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ مسلسل ناصر الدین کباچہ کی یہ حرکت دیکھ رہے تھے، لیکن خاموش رہے۔ اس دوران ناصر الدین کباچہ نے سوال کیا کہ ولی کی پہچان کیا ہے؟ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ ولی کی شناخت یہ ہے کہ اس کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھتی۔ ناصر الدین کباچہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ جواب سن کر سخت شرمندہ ہوا اور واپس چلا گیا۔ ناظرین، سلطان المشائخ محبوب الہی حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے جسم مبارک پر اور لباس پر کسی بھی شخص نے عمر بھر مکھی کو بیٹھتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ناظرین، ناصر الدین کباچہ نے شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات کو اپنے ذہن میں محفوظ رکھا اور موقع کے انتظار میں رہنے لگا کہ جب وہ آپ رحمۃ اللہ علیہ سے بدلہ لے سکے۔ ابھی وہ موقع کے انتظار میں تھا کہ ملتان میں ایک ہولناک قحط آن پڑا۔ اس زمانے میں شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے لنگر خانے میں گندم کی بڑی مقدار موجود تھی۔ ناصر الدین کباچہ نے موقع غنیمت جانا اور ان سے درخواست کی کہ حکومت کو کچھ اناج بطور قرض دیا جائے، آئندہ سال فصل بہتر ہونے پر قرض اتار دیا جائے گا۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے ان حکومتی کارندوں سے فرمایا کہ فلاں جگہ جا کر ذخیرے کا تمام گندم اٹھا لیں اور ضرورت مندوں میں بانٹ دیں، اور اس اناج کو لٹانے کی حکومت کو ضرورت نہیں۔ مصیبت کی گھڑی میں یہ ایک مسلمان کی طرف سے دوسرے مسلمان بھائیوں کے لیے ایک حقیر سا تحفہ ہے۔ جب سرکاری کارندے گندم اٹھا رہے تھے تو انہیں وہاں مٹی کے سات گھڑے چاندی کے سکوں سے بھرے ہوئے نظر آئے، جس پر ناصر الدین کباچہ نے یہ ساتوں گھڑے شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالہ کرنے کا حکم دیا، کیونکہ یہ انہی کی گندم سے برآمد ہوئے تھے۔ لیکن جب حکومتی کارندے یہ کوزے لے کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آئے
تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہمیں ان کوزوں کا پہلے سے ہی علم تھا، گندم کے ساتھ یہ رقم بھی حاجت مندوں میں تقسیم کر دی جائے۔ ناظرین، خوش آمدیوں نے اس فیاضی اور نیک نیتی کو غلط انداز میں ناصر الدین کباچہ کے سامنے پیش کیا اور عرض کیا کہ اس سے ان کی مراد ناصر الدین کباچہ کا مقابلہ کرنا ہے، اور آپ رحمت اللہ علیہ کی رعایا ہونے کے باوصف وہ آپ رحمت اللہ علیہ کی برابری کر رہے ہیں، جس پر ناصر الدین کباچہ کے دل میں آپ رحمت اللہ علیہ کے خلاف رنجش پیدا ہو گئی۔ ناظرین، اسی زمانے میں منگول سپہ سالار ترتائی نے ملتان کا محاصرہ کر لیا اور ایسے میں ملتان کے سارے گرد و نواح کے تمام راستے بند ہو گئے۔ جب کسی طرح بھی آپ رحمت اللہ علیہ کو اپنے پیر و مرشد حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمت اللہ علیہ کی خیر و عافیت موصول نہ ہوئی تو آپ رحمت اللہ علیہ از حد پریشان ہوئے، کئی خطوط اپنے پیر و مرشد کے نام بھیجے لیکن جواب موصول نہ ہوا۔ آخر اسی پریشانی میں آپ رحمت اللہ علیہ ملتان سے نکل کھڑے ہوئے۔ ابھی آپ رحمت اللہ علیہ نے ایک ہی منزل طے کی ہوگی کہ راستے میں ان کی ملاقات مشہور چشتی بزرگ قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اور سید جلال الدین تبریزی سے ہو گئی۔ یہ دونوں بزرگ بغداد سے ملتان کی جانب تشریف لا رہے تھے۔ ان دونوں بزرگوں کو دیکھ کر آپ رحمت اللہ علیہ بڑی بے تابی سے آگے بڑھے اور انتہائی مضطرب لہجے میں پوچھا کہ میرے شیخ کیسے ہیں؟ ان دونوں بزرگوں نے جواب دیا کہ شیخ الشیوخ بخیریت ہیں، مگر آپ رحمت اللہ علیہ کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ نے بڑی بے تابی سے کہا کہ بہت دنوں سے پیر و مرشد کے بارے میں کوئی اطلاع نہیں سنی تھی، سو اس لیے بغداد جا رہا ہوں۔ قطب الاقطاب حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ زمانہ پرآشوب ہے اور ہر قدم پر آفات مصائب انسان کے منتظر ہیں۔ آپ رحمت اللہ علیہ کے شیخ الشیوخ کا حکم ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ واپس چلے جائیں اور جب تک فضا سازگار نہ ہو جائے اس وقت تک ملتان سے بہر قدم نہ نکالیں۔ جب آپ رحمت اللہ علیہ کو اپنے پیر و مرشد کی عافیت کی خبر ملی تو ان کی صحت و سلامتی کا جان کر آپ رحمت اللہ علیہ نے از حد خوشی کا اظہار کیا اور ان دونوں بزرگوں کو نہایت احترام کے ساتھ اپنی خانقاہ میں لے آئے۔ ناظرین، منگولوں نے جب ملتان کا محاصرہ ختم کیا اور واپس چلے گئے تو ناصر الدین کباچہ کے خوش آمدیوں نے ایک مرتبہ پھر اسے شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کی طرف سے بھڑکایا۔ ناصر الدین کباچہ نے اس دور میں کاشان کے سب سے مشہور علامہ قطب الدین کاشانی کو ملتان آنے کی دعوت دی تاکہ وہ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کی شہرت کو ختم کر سکیں۔ علامہ قطب الدین کاشانی ایک معتبر عالم دین تھے اور بحث و مباحثہ میں مہارت رکھتے تھے۔ ناصر الدین کباچہ نے ملتان پر ان کا شاندار استقبال کیا اور مختصر عرصے میں ان کے لیے جامع مسجد سے ملک ایک بہت بڑا مدرسہ تعمیر کرایا اور علامہ قطب الدین کاشانی کو شیخ المدرس مقرر کرتے ہوئے سرکاری حکم نامہ جاری کیا کہ ہر امیر کا یہ فرض ہے کہ علامہ قطب الدین کاشانی کا زیادہ سے زیادہ احترام کرے اور فارغ وقت میں علامہ قطب الدین کی خدمت میں حاضر ہو کر فیض روحانی حاصل کرے۔ اس حکم کی تعمیل کے لیے ہر امیر اور سرکاری ملازم 10 بستہ علامہ قطب الدین کاشانی کی خدمت میں حاضر رہنے لگا۔ ناصر الدین کباچہ بھی بڑے اہتمام کے ساتھ ہفتے میں 1 یا 2 مرتبہ علامہ قطب الدین کاشانی کی خدمت میں حاضر ہوتا۔ اہل شہر بڑی حیرت سے عقیدت کے ان مناظر کو دیکھتے اور اسی طرح حاکم ملتان کی عزت آبرو کو اپنے دلوں میں بسا لیا اور علامہ قطب الدین کاشانی بھی مقبولیت پاتے گئے۔ اپنے منصوبے کی کامیابی پر ناصر الدین کباچہ بہت خوش ہوا۔ اس کے درباری اسے یہ باور کرواتے رہتے کہ حضور کا اقبال بلند ہو، شیخ الاسلام حضرت غوث زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کا تلسم جلد ہی ٹوٹنے والا ہے۔ اس صورتحال کے بارے میں جب آپ رحمت اللہ علیہ کے خادمان خاص نے آپ رحمت اللہ علیہ کی توجہ اس طرف دلائی تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ کہاں تک
دوسروں کے اعمال پر نظر رکھو گے، وقت بہت تیزی سے گزر جائے گا اور تمہارے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ بہتر یہی ہے کہ اپنے اعمال کا محاسبہ کرو، اور اسی میں انسان کی نجات کا راز پوشیدہ ہے۔ اغیار جو کچھ کرتے ہیں انہیں کرنے دو، اور احباب پر لازم ہے کہ وہ اپنا عمل جاری رکھیں۔ ناصر الدین کباچا کے منصوبہ ساز جو ہر وقت موقع کی تلاش میں رہتے تھے اور اس بارے میں اپنی سطح سوچ کے ہاتھوں پر پریشان تھے کہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ علامہ قطب الدین کاشانی کے علم و مرتبے سے واقف تھے، اور ان کی اس فضیلت کی گواہی میں خود بھی جامع مسجد ملتان شریف تشریف لے جاتے اور اپنے باوصف میں اپنی ہمسائے والی مسجد کو چھوڑ کر نماز فجر علامہ قطب الدین کاشانی کی امامت میں ادا کرتے تھے۔ ایک دن نماز فجر کے بعد علامہ قطب الدین کاشانی یوں گویا ہوئے کہ شیخ، آپ رحمۃ اللہ علیہ یہ زحمت کیوں اٹھاتے ہو؟ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ کیسی زحمت؟ علامہ قطب الدین کاشانی نے کہا کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی اپنی مسجد موجود ہے، پھر آپ رحمۃ اللہ علیہ یہ طویل فاصلہ طے کر کے جامع مسجد تک آنے کی تکلیف کیوں اٹھاتے ہیں؟ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں اس حدیث پر عمل کرتا ہوں کہ جس نے کسی با عمل عالم کے پیچھے نماز پڑھ لی، گویا اس نے نبی و مرسل کے پیچھے نماز ادا کی۔ ناظرین، علامہ قطب الدین کاشانی نے اس جواب کو سنا تو خاموش ہو گئے۔ ایک دن شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ قدر تاخیر کے ساتھ مسجد میں حاضر ہوئے۔ اس وقت علامہ قطب الدین کاشانی ایک رکعت نماز پڑھ چکے تھے، آپ رحمۃ اللہ علیہ دوسری رکعت میں شریک ہوئے۔ پھر جیسے ہی حضرت کاشانی نے پہلا سلام پھیرا، آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی نماز پوری کرنے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ایسے میں مخالفانہ روش نے اپنا کام دکھایا، اور کاشانی کے ایک خدمتگار نے سرگوشی میں کہا کہ علامہ قطب الدین کاشانی نے شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی نماز کے ختم ہونے کا انتظار کیا، اور جیسے ہی آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز سے فارغ ہوئے تو علامہ قطب الدین یوں گویا ہوئے، شیخ، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے میرے دوسرے سلام کا انتظار کیوں نہیں کیا؟ اگر مجھ سے سہو ہو جاتا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کیا کرتے؟ علامہ قطب الدین کاشانی کی مراد یہ تھی کہ امام سے نماز میں سہو ہونے پر انہیں ایک اور رکعت ادا کرنا پڑتی، جس سے اس کی نماز میں اور امام صاحب کی نماز میں فرق آ جاتا، جو پہلے سلام کے بعد ہی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ ناظرین، کتب سیر میں مذکور ہے کہ علامہ قطب الدین کاشانی درویش اور صوفیوں کے قائل نہیں تھے، اسی وجہ سے انہوں نے آپ کو تمام نمازیوں کے سامنے ٹوکنا اپنا فریضہ جانا تھا۔ علامہ قطب الدین کاشانی شاید اس راز سے واقف نہیں تھے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ علم ظاہری پر کس قدر دسترس حاصل رکھنے والے عالم ہیں۔ بہرحال، علامہ قطب الدین کاشانی پر یہ واجب نہ تھا کہ وہ اس بات کو سب کے سامنے اٹھاتا، بلکہ تقاضا علم تو یہ تھا کہ اس بات کو نہایت رازداری سے کیا جاتا، تاکہ کسی کی ذلت نہ ہو اور دوسروں کے سامنے اس کی بے عزتی نہ ہو۔ لیکن اصل میں یہاں حاسدانہ اور مخالفانہ روش کے تحت ایک اور منصوبے کو پورا کرنے کے لیے وہ ملتان تشریف لائے تھے، جس کا بنیادی مقصد ہی لوگوں کے دلوں پر راج کرنے والے اس درویش کو عوام کی نظروں سے گرانا اور ذلیل کرنا تھا، تاکہ ناصر الدین کباچا کی نفس پرستی کو تسکین ہو سکے۔ ناظرین، شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے نہایت پرسکون لہجے میں جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ اگر کسی شخص کو نور باطن سے معلوم ہو جائے کہ امام کو سہو نہیں ہوا، تو وہ پہلے ہی سلام پر کھڑا ہو سکتا ہے۔ علامہ قطب الدین کاشانی کو شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ بات ناگوار گزری۔ اس نے کہا کہ نور باطن سے کیا مراد ہے؟ ہر وہ نور جو احکام شریعت کے موافق نہیں ہے وہ ظلمت ہے۔
چونکہ علامہ قطب الدین کاشانی آپ رحمت اللہ علیہ کے نور باطن سے واقف نہیں تھے، اس لیے وہ اسے حکمت سے تعبیر کر رہے تھے۔ بظاہر علامہ قطب الدین کاشانی کا جواب درست ہو سکتا ہے، مگر نور باطن کی اپنی ایک منفرد حیثیت ہے اور یہ دولت ہر کس و ناقص کو حاصل نہیں ہوتی۔ آپ رحمت اللہ علیہ کو علامہ قطب الدین کاشانی کا یہ جواب برا محسوس ہوا۔ آپ رحمت اللہ علیہ مزید کسی بحث میں الجھے بغیر وہاں سے اٹھ کے اور خاموشی کے ساتھ واپس چلے گئے۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ اس مسجد میں کبھی بھی نہ آئے۔ علامہ قطب الدین کاشانی کچھ دیر تک سوچتے رہے، پھر ناخوشگوار لہجے میں کہنے لگے کہ میں نے اپنی ساری زندگی میں صرف ایک ہی درویش دیکھا ہے اور اس کے بعد اس جیسا کوئی نظر نہیں آیا۔ یہ موجودہ درویش تو مجھے دکاندار دکھائی دیتا ہے، بڑے بڑے سجادوں پر یہ بڑی شان سے بیٹھے ہیں، مگر صحیح معنوں میں کوئی رنگت کوئی کیفیت نہیں ہے۔ لوگوں کے دریافت کرنے پر علامہ قطب الدین کاشانی نے اپنی زندگی کا واقعہ سنایا جس سے وہ اس درویش سے واقف ہوئے تھے۔ جب علامہ قطب الدین کاشانی اپنا پورا واقعہ سنا چکے تو ان کے جس دوست نے ان سے اس واقعے کے بارے میں پوچھا تھا، اس نے پوچھا کہ آپ اس بزرگ کے نام سے واقف ہیں؟ علامہ قطب الدین کاشانی نے نفی میں جواب دیتے ہوئے کہا کہ وہ بزرگ عام لوگوں سے ملنا نہیں چاہتے، اس لیے میں ان کی خدمت میں دوبارہ حاضر نہیں ہو سکا۔ وہ دوست مسکراتے ہوئے بولے کہ میں جانتا ہوں ان بزرگ کو، اور وہ بزرگ حضرت نجم الدین سیف رحمت اللہ علیہ ہیں، جو کہ حضرت شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کے مریدوں میں سے ہیں۔ یہ بات سن کر علامہ قطب الدین کاشانی پر سکتہ طاری ہو گیا اور وہ بہت دیر تک اسی حالت میں رہے۔ ان کے چہرے میں شدید اذیت و کرب کے آثار نمایاں رہے، اور اسی کیفیت میں جب بہت زیادہ اضافہ ہوا تو وہ دوست بولے کہ آپ جانتے ہیں کہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ اکبر ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو خلافت کبریٰ کس سے حاصل ہوئی ہے؟ جس پر علامہ قطب الدین کاشانی نے وہ واقعہ پوچھا تو اس کے دوست نے اس راز سے پردہ اٹھاتے ہوئے بیان فرمایا کہ جس دن حضرت شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ میں مقیم تھے اور اس انتظار میں تھے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کو خرقہ کب حاصل ہوتا ہے، کہ ایک رات عبادت کرتے ہوئے حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ لگ گئی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں ایک مکان دیکھا جس کے در و بام بے حد روشن تھے، ایسے روشن تھے کہ آنکھیں خیرہ ہو جاتی تھیں۔ اس مکان میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، اور حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں دربانوں کی طرح حاضر تھے۔ اسی مکان میں ایک جانب ڈوری میں چند خرقے لٹک رہے تھے۔ قدر وقفے کے بعد حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ عمر، بہاؤ الدین کو بلاؤ۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حکم سنتے ہی شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ باہر تشریف لے گئے۔ تھوڑی دیر بعد شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو لے کر حاضر ہوئے، اور آپ رحمۃ اللہ علیہ نے خود سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم بوسی کی۔ پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ڈوری میں لٹکے ہوئے خرقوں میں سے ایک کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ عمر، یہ خرقہ بہاؤ الدین کو پہنا دو۔ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ نے وہ خرقہ اتارا اور حضرت بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو پہنا دیا، اور پھر مرید کا ہاتھ پکڑ کر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پائے اقدس پر جھکا دیا۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ کھلی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ پر ایک سرشاری کی سی عجیب کیفیت طاری تھی، اور اس خواب کی وجہ سے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو یقین ہو گیا کہ خرقہ خلافت
آپ رحمت اللہ علیہ کو ضرور حاصل ہوگا۔ دوسرے روز نماز چاشت کے بعد شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی نے حضرت شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کو اپنے حجرے میں طلب فرمایا۔ جب شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمت اللہ علیہ کے دولت قدے پر حاضر ہوئے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ کل رات یہی مکان آپ رحمت اللہ علیہ کو خواب میں نظر آیا اور اسی طرح ایک گوشے میں ایک ڈوری بندی ہوئی تھی اور اس میں خرقے لٹک رہے تھے۔ حضرت بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ نے پیر و مرشد کی 10 بوسی کی سعادت حاصل کی اور 2 زانو ہو کر بیٹھ گئے۔ اتنے میں شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کھڑے ہوئے اور اس خرقے کو ڈوری سے اتارا جس کی طرف حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا تھا۔ پھر حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ نے اپنے ہاتھوں سے حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کو خرقہ پہنایا اور نہایت پر اثر لہجے میں فرمایا کہ بہاؤ الدین، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خرقوں کے درمیان میں ایک واسطے سے زیادہ نہیں ہوں، کسی کو اپنے آقا کی اجازت کے بغیر خرقہ میں نہیں دے سکتا جیسا کہ تم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہو۔ اس راز پر پردہ اٹھانے کے بعد علامہ قطب الدین کاشانی کے ان دوست نے کہا کہ یہ عجیب بات ہے کہ آپ نجم الدین یوسف رحمت اللہ علیہ سے تو اتنے متاثر ہوئے کہ ان کے سوا کسی کو درویش ہی نہیں سمجھتے ہو، اور جو نجم الدین یوسف رحمت اللہ علیہ کے پیر و مرشد ہیں ان کی طرف سے اپنے ذہن میں اس قدر غبار رکھتے ہو۔ علامہ قطب الدین کاشانی اپنے دوست کے کسی بھی سوال کا جواب نہ دے سکے اور شرم و ندامت کے باعث اپنا مدرسہ چھوڑ کر دہلی چلے گئے اور اس وقت تک ملتان تشریف نہ لائے جب تک شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ اس دنیا سے رخصت نہیں ہو گئے۔ ناظرین، شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں ایک دن ایک شخص آیا اور آپ رحمت اللہ علیہ سے عرض کرنے لگا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ کی سخاوت مشہور ہے اور آپ رحمت اللہ علیہ اپنے دروازے سے کسی سائل کو واپس نہیں لٹاتے۔ میں نے سنا ہے کہ آپ رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کے نام پر سب کچھ خیرات کر دیتے ہیں، لہٰذا میری درخواست ہے کہ اس دنیا میں جتنے بھی انبیاء کرام علیہ السلام تشریف لائے ہیں مجھے اس قدر اشرفیاں عنایت کی جائیں۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کے مرید اور خود آپ رحمت اللہ علیہ بھی سوالی کے اس عجیب و غریب سوال کو سن کر پریشان ہو گئے۔ ہر شخص اس بات سے واقف تھا کہ دنیا میں کم و بیش 1,24,000 پیغمبر تشریف لائے ہیں اور وہ اس سوالی کے سوال کے مطابق شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ کو سارا خزانہ دے کر بھی اس کا سوال پورا کرنا مشکل نظر آ رہا تھا۔ اس حیرانگی کے عالم میں آپ رحمت اللہ علیہ خاموش رہے۔ سائل نے پھر کہا کہ آپ رحمت اللہ علیہ نے میرے سوال کا کوئی جواب نہیں دیا۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ تم اتنے ہی ضرورت مند ہو کہ اتنی بڑی رقم ہی تمہاری کفالت کر سکتی ہے۔ سوالی نے آپ رحمت اللہ علیہ کی بات کو سنتے ہوئے کہا کہ آپ رحمت اللہ علیہ میری ضرورت کو چھوڑیں اور میرے سوال کو پورا کریں تاکہ میں آپ رحمت اللہ علیہ کی جود و سخا کا نظارہ اپنی آنکھوں سے کر سکوں۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمت اللہ علیہ اس بات سے ذہنی کشمکش میں مبتلا ہو گئے۔ یہ بھی حقیقت تھی کہ آپ رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ سے آج تک کوئی سوالی خالی نہیں لوٹا تھا، لیکن صورتحال یہ تھی کہ اگر اتنی بڑی رقم اس شخص کو دی جائے تو پھر دوسرے مستحقین مالی امداد سے محروم رہ جائیں گے، اور یہی وہ فکر تھی کہ جس کو سلجھانے میں آپ رحمت اللہ علیہ مصروف تھے۔ اس وقت آپ رحمت اللہ علیہ کی خانقاہ میں صوفیاء اور مشائخ کی بھی مخصوص تعداد موجود تھی۔ ہر شخص اس خیال میں مستغرق تھا کہ اس سوالی کا سوال آپ رحمت اللہ علیہ کس طرح پورا کریں گے، یا پھر اپنی روایت کے برعکس اس کا دامن خالی لوٹائیں گے۔ خانقاہ پر عجیب گہرا سا سکوت طاری تھا۔
اور آپ رحمت اللہ علیہ بھی اسی الجھن کے حال میں سرگرداں تھے کہ اچانک خانقاہ کے ایک گوشے سے آواز ابھری کہ پیر و مرشد اس شخص کو میرے حوالے کر دیں، اس کا سوال میں پورا کروں گا۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاء الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ اور دوسرے حاضرین مجلس نے اس گوشے کی جرم نگاہ اٹھا کر دیکھا تو حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ، جو کہ آپ رحمت اللہ علیہ کے مرید خاص تھے اور اپنی نشست پر نہایت ادب کے ساتھ کھڑے تھے۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کا شمار ملتان کے امیر کبیر لوگوں میں ہوتا تھا اور آپ رحمت اللہ علیہ سے وہ بے انتہا محبت اور عقیدت رکھتے تھے، جس کی وجہ سے آپ رحمت اللہ علیہ کے انتہائی قریبی رفقا میں ان کا شمار ہوتا تھا۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کے بارے میں مشہور تھا کہ آپ رحمت اللہ علیہ نہایت ذہین شخص ہیں۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاء الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم نے سوال سمجھ لیا؟ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے عرض کیا کہ حضور، میں نے سوال بھی سمجھ لیا اور سائل کو بھی سمجھ لیا۔ ان کے اس جواب سے شیخ الاسلام حضرت غوث بہاء الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کی تمام پریشانی دور ہو گئی اور آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، تو پھر اس غریب کا مسئلہ حل کر دو۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے عرض کی کہ حضور، یہ مسئلہ یہاں حل نہیں ہوگا، میں آپ رحمت اللہ علیہ کے اس مہمان کو اپنے گھر لے جانے کی اجازت چاہتا ہوں۔ اس پر شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاء الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کو اجازت دی کہ وہ سائل کو اپنے ساتھ لے کر جائیں۔ دوسری طرف تمام حاضرین اس سوچ میں غلطان تھے کہ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ اس مسئلے کو کس طرح حل کریں گے۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ سائل کو لے کر گھر پہنچے اور اسے بڑی عزت کے ساتھ مسند پر بٹھایا اور خود فرش پر بیٹھ کر بولے کہ تم میرے شیخ کے مہمان ہو، اس لیے تمہاری عزت و تکریم مجھ پر فرض ہے۔ وہ سائل حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کے اس طرز عمل سے بے حد خوش ہوا اور اسے امید ہو گئی تھی کہ اس کا مقصد کامیابی سے پورا ہو جائے گا۔ پھر کچھ دیر بعد حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کا ملازم شربت کا ایک کٹورا لایا، جسے سائل نے اطمینان بھرے انداز میں پی لیا۔ پھر دوسرا ملازم ایک تشت میں رکھا ہوا ایک قیمتی لباس لایا، جسے دیکھ کر حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے سائل کو اسے پہننے کی درخواست کی، جس پر سائل بولا کہ یہ سب فروعات ہیں، پہلے مجھے سوال کا جواب چاہیے۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مجھے رسم میزبانی ادا کرنے دو، میں تمہارے سوال کا جواب دینے کے لیے تمہیں یہاں لے آیا ہوں۔ جب اس سائل نے آپ رحمت اللہ علیہ کا پیش کردہ قیمتی لباس بھی پہن لیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے اپنے خدمت گار کو آواز دی اور کہا کہ خزانے کا منہ کھول دو اور ساری اشرفیاں لے کر یہاں لے آؤ۔ خدمت گار نے حکم کی تعمیل کی اور تمام اشرفیاں لا کر حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کے آگے ڈھیر کر دیں۔ وہ سائل اشرفیاں دیکھ کر دل ہی دل میں از حد خوش ہوا کہ وہ پلک جھپک میں ایک مالدار شخص بن جائے گا۔ جب ساری اشرفیاں حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کے سامنے ڈھیر ہو گئیں تو حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے سوالی سے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تم اپنا سوال پیش کرو۔ سوالی نے کہا کہ میرا سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج تک جس قدر انبیاء کرام علیہ السلام اس زمین پر بھیجے ہیں، ان سب کے ناموں پر ایک ایک اشرفی عنایت کیجئے۔ حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ نے مہمان کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ بسم اللہ کیجئے، آپ ایک ایک پیغمبر کا نام لیتے رہیں، میں ایک ایک اشرفی آپ کی خدمت میں پیش کرتا رہوں گا۔ وہ سائل حاجی جمال کمبو رحمت اللہ علیہ کی یہ بات سن کر گھبرا گیا اور اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاء الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کا یہ مرید اس قدر ذہین ہوگا اور میرے سوال کو مجھ پر ہی لٹا دے گا۔ وہ قدرے دیر کے لیے سر جھکا کر سوچ میں گم ہو گیا اور پھر کوئی حل نہ کر پایا۔
مجبوراً ایک ایک نبی پاک کے نام مبارک زبان پر لینے لگا۔ سب سے پہلے اس نے حضرت آدم علیہ السلام ابو البشر کا نام لیا، جس کے جواب میں حاجی جمال کمبو نے اسے ایک اشرفی عنایت کی، اور اس طریقے سے سائل بامشکل 15-20 انبیاء کرام علیہ السلام کے نام لے سکا۔ جتنے انبیاء کرام علیہ السلام کے نام اس نے لیے، حاجی جمال کمبو نے اس قدر اشرفیاں اسے عطا کر دیں۔ اس طرح وہ اپنے مقصد میں ناکام لوٹ گیا۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو جب سارا واقعہ معلوم ہوا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے حاجی جمال کمبو رحمۃ اللہ علیہ اور ان کی اولاد کے حق میں دعائے خیر فرمائی۔ ناظرین، شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا دسترخواں بے حد شاندار ہوتا تھا۔ ایک مرتبہ ایک حاسد آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اتفاق سے اس وقت آپ رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے کھانے کی کوئی شے موجود نہ تھی۔ اس حاسد نے آپ رحمۃ اللہ علیہ سے دریافت کیا کہ اس حدیث کی کیا معنی ہے کہ جس نے کسی زندہ کی زیارت کی اور کوئی شے نہ چکھی تو گویا اس نے کسی مردے کی زیارت کی۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بات سنتے ہوئے ارشاد فرمایا، ہاں یہ حدیث معتبر ہے، مگر عوام اس کے معنی نہیں جانتے۔ مخلوق دو قسمیں ہیں، عوام اور خواص۔ عوام سے مجھے غرض نہیں، ہاں خواص جب آتے ہیں تو اپنی استعداد اور صلاحیت کے مطابق فیض پاتے ہیں اور ذوق حاصل کرتے ہیں۔ اس حدیث شریف کے یہی معنی ہیں۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا جواب سن کر وہ حاسد شرمندہ ہو کر واپس چلا گیا۔ ناظرین، حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ، جو کہ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے پیر بھائی اور شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے، دہلی میں موجود تھے۔ ان دنوں ہندوستان کا بادشاہ سلطان شمس الدین التمش تھا، جو کہ قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا مرید تھا۔ ان دنوں شیخ نجم الدین صغرا شیخ الاسلام کے منصب پر فیض تھے، اور وہ اس بات پر حسد کا شکار تھا کہ سلطان شمس الدین التمش قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ اور سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ سے اس قدر عقیدت کا اظہار کیوں کرتا ہے۔ حضرت سید جلال الدین تبریزی جب دہلی تشریف لائے تو سلطان شمس الدین التمش نے نجم الدین صغرا کو حکم دیا کہ وہ سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کے رہنے کا انتظام کرے۔ چنانچہ نجم الدین صغرا نے آپ رحمۃ اللہ علیہ کو بیت الجن میں ٹھہرایا۔ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ جب اس مکان میں تشریف لے گئے تو آپ رحمۃ اللہ علیہ کے قدم پڑتے ہی وہاں سے جن بھاگ گئے، اور وہ گھر جنوں سے ہمیشہ کے لیے خالی ہو گیا۔ نجم الدین صغرا کو آپ رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کرامت دیکھ کر فکر لاحق ہو گئی کہ کہیں سلطان شمس الدین التمش آپ رحمۃ اللہ علیہ کو شیخ الاسلام کا منصب عنایت نہ فرما دیں۔ چنانچہ اس نے ایک منصوبہ سوچا اور ایک ترکی غلام 1500 روپے میں خریدا، جو کہ نہایت خوبصورت تھا اور اس کے حسن کے چرچے چند ہی دنوں میں پوری دہلی میں مشہور ہو چکے تھے۔ نجم الدین صغرا نے اس غلام کو حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں بھیجا۔ اس وقت فجر کا وقت تھا اور حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں وہ حاضر ہوا اور ان کے پاؤں دبانا شروع کر دیے۔ نجم الدین صغرا نے حضرت سلطان شمس الدین التمش کو بلوایا اور کہا کہ دیکھیے، جس شخص سے آپ بہت عقیدت رکھتے ہیں وہ ایک خوبصورت غلام سے اپنے پاؤں دبوا رہا ہے، اگر لوگ یہ دیکھیں تو ان کے عقائد میں خرابی پیدا ہوگی، اس لیے بہتر یہی ہے کہ انہیں دہلی سے نکال دیا جائے۔ حضرت سلطان شمس الدین التمش نے جب یہ منظر دیکھا تو انہیں شدید اذیت کا سامنا کرنا پڑا۔ ابھی وہ کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی چادر اتار پھینکی اور نجم الدین صغرا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا
کہ اگر تم مجھے کچھ دیر پہلے دیکھ لیتے تو اس لڑکے کو میرے پاس نہ پاتے، یہ تو تمہاری ہی آزمائش کے لیے یہاں آیا ہے۔ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی بات کو سن کر سلطان شمس الدین التمش سخت شرمندہ ہوا اور اظہار افسوس کے ساتھ نجم الدین صغرا سے مخاطب ہوا کہ شیخ، آپ کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی، خاصان خدا سے بدگمانی رکھتے ہو اور مجھے بھی ورگلاتے ہو، آپ کے حق میں بہتر یہی ہے کہ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے درویشوں کی جانب سے اپنا دل صاف رکھو۔ نجم الدین صغرا نے اس واقعے سے سبق حاصل کرنے کی بجائے ایک اور سازش تیار کی تاکہ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ ساتھ حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو بھی ذلیل و خوار کر سکے، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا ان سے گہرے رابط ضبط ہیں۔ اپنے منصوبے کے تحت وہ دونوں بزرگان کے درمیان جنگ کروا کے دونوں کو ہی ذلیل و خوار کرنے کا منصوبہ تیزی سے تیار کرنے لگا۔ اس مقصد کے لیے اس نے دہلی کی ایک مشہور رکاسہ گوہر بائی کو کسی رازدار دوست کے ذریعے اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ حضرت سید جلال الدین تبریزی پر آبرو ریزی کا الزام لگائے اور اپنا مقدمہ دربار سلطانی میں پیش کرے، اور اس مقصد کے لیے اس نے بہت بڑی رقم اس رکاسہ کو ادا کی، جس میں آدھی رقم اس رکاسہ کو پہلے ادا کر دی گئی اور آدھی رقم کسی دکاندار کے پاس بطور امانت رکھوا دی گئی۔ آخر ایک دن اس رکاسہ نے سلطان شمس الدین التمش کے دربار میں حاضر ہو کر رو رو کر عرض کیا اور جھوٹا ماجرا بیان کیا کہ حضور، میں سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کے نورانی چہرہ سے دھوکہ کھا گئی، شیخ نے میرے ساتھ بہت زیادتی کی ہے۔ سلطان شمس الدین التمش حیرت زدہ رہ گیا، جن کا احترام خود ان کے پیر و مرشد کرتے ہوں، ایسا شخص بڑے گناہ میں کیسے ملوث ہو سکتا ہے؟ اس نے گوہر بائی سے باز پرس کی تو اس رکاسہ نے کہا کہ میں رکاسہ ضرور ہوں مگر جسم فروشی میرا پیشہ نہیں ہے، شیخ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ سلطان شمس الدین التمش آپ رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف کوئی قدم اٹھانے کو تیار نہ تھا، مگر نجم الدین صغرا کے امام پر علماء دربار نے اسے مجبور کیا کہ ان کے خلاف مقدمہ چلایا جائے اور حضرت سید جلال الدین تبریزی کو اپنی بے گناہی ثابت کرنے پر مجبور کیا جائے۔ حضرت سلطان شمس الدین التمش نے کہا کہ اگرچہ میں جانتا ہوں کہ حضرت سید جلال الدین تبریزی بے قصور ہیں، مگر میں عدالت عالیہ پر اپنا فیصلہ مسلط کرنے سے گریزا ہوں کہ لوگ مجھ پر جانبداری کا الزام عائد کریں گے اور کہا جائے گا کہ میں نے اس شخص کی حمایت کی جو میرے پیر و مرشد کا دوست ہے، اس لیے آپ حضرات عدالت تیار کریں تاکہ اہل دنیا خود دیکھ لے کہ کون گناہگار ہے اور کون معصوم۔ اس کے بعد ہندوستان کے تمام بڑے علماء اور مشائخ کے دعوت نامے جاری کیے گئے اور انہیں اس مقدمے کے لیے دہلی طلب کیا گیا۔ جب شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کو سلطان شمس الدین التمش کا دعوت نامہ ملا تو اسے دیکھ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کا چہرہ مبارک اذیت و کرب کی شدت سے متغیر ہو گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے قاصد سے فرمایا کہ کیا علماء دہلی کو اس بات کا علم نہیں کہ حضرت سید جلال الدین تبریزی کون ہیں اور کس خانوادے سے تعلق رکھتے ہیں؟ یہ بات کیسے ممکن ہے؟ بہرحال آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بلا کسی توقف کے فوراً دہلی کا رخ کیا اور انتہائی تیز رفتاری سے چند ہی دنوں میں دہلی پہنچ گئے۔ نماز جمعہ کے بعد جامعہ مسجد میں تمام علماء اور مشائخ کے سامنے وہ الزام پیش کیا گیا۔ اس وقت صحن مسجد میں تمام علماء کرام اور تقریباً 250 سے زیادہ مشائخ اولیاء کرام موجود تھے۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ اور قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ بھی سلطان شمس الدین التمش کی دائیں جانب تشریف فرما تھے۔ اس وقت سلطان شمس الدین التمش نے نجم الدین صغرا کو مخاطب کر کے فرمایا
کہ ان تمام علماء اور مشائخ میں سے وہ ایک ثالث کو منتخب کریں تاکہ اس ثالث کا فیصلہ عدالت کا فیصلہ قرار پائے۔ چونکہ نجم الدین صغرا یہ جانتے تھے کہ اس سے بہتر بات کیا ہوگی کہ وہ ایک تیر سے دو شکار کرے اور کسی زمانے کی معمولی سی رنجش ماں بہن شیخ الاسلام حضرت شاہ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ سے فائدہ اٹھایا جائے۔ اس لیے اس نے ثالثی کے لیے حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام پیش کر دیا، جسے سب نے متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ اس وقت صورتحال یہ تھی کہ نجم الدین صغرا اور اس کے ہم نوا علماء خوش تھے کہ آج درویشی کا پردہ چاک ہو جائے گا، اور دوسری طرف درویشوں اور صوفیوں کی جماعت آزردہ تھی کہ ان کا ایک ساتھی مکر و فریب اور سازش کی خوفناک آندھیوں کی زد میں تھا۔ آخر اسی اذیت ناک فضا میں سرکاری کارندے حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کو عدالت میں پیش کرنے کے لیے لائے۔ جیسے ہی انہوں نے مسجد میں قدم رکھا، ان کو دیکھتے ہی تمام صوفی اور درویش والہانہ انداز میں استقبال کے لیے اپنی اپنی نشستوں سے اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔ شیخ الاسلام حضرت شاہ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ تیزی سے آگے بڑھے اور سید جلال الدین تبریزی کے جوتے رومال میں لپیٹ کر اپنی نشست پر واپس آ گئے۔ حضرت سلطان شمس الدین التمش حیرت سے اس واقعے کو دیکھ رہا تھا۔ حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ واہلانہ استقبال دیکھ کر نجم الدین صغرا کا چہرہ زرد ہو گیا، کیونکہ جس شخص کو اپنی دانس میں اس نے ثالث بنایا تھا، جب اس نے ملزم کے جوتے اٹھائے تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے۔ چند لمحوں کے لیے نجم الدین صغرا بد حواس ہوا، مگر اسے اس بات کا پھر یقین ہو گیا کہ اس کا منصوبہ خامی سے پاک ہے، اس لیے وہ فوراً ہی سنبھل گیا۔ جب حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ عدالت عالیہ میں حاضر ہو گئے تو سلطان شمس الدین التمش نے اٹھ کر عدالت سے اس طرح خطاب کیا کہ امام الاولیاء شیخ الاسلام حضرت شاہ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ جیسے جلیل القدر ثالث نے حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کی اس قدر توقیر کی، تو پھر ان کی بزرگی میں کلام کرنا دانش مندی سے بعید ہے۔ پس وہ الزام جو رکاسہ نے حضرت سید جلال الدین تبریزی پر عائد کیا ہے، میری نظر میں باطل ہے۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی نشست سے اٹھتے ہوئے با آواز بلند عدالت عالیہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ میرے لیے فخر کی بات ہے کہ میں حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں کی خاک کو آنکھوں کا سرما بناؤں، کیونکہ وہ میرے پیر و مرشد شیخ الشیوخ حضرت شیخ شہاب الدین عمر سہروردی کے ساتھ کئی سال تک سفر و حضر میں رہے ہیں۔ ممکن ہے کہ نجم الدین صغرا یہ خیال کریں کہ اسی نسبت کی وجہ سے میں اپنے بھائی کے عیب پر پردہ ڈال رہا ہوں، اس لیے ضروری ہے کہ مدعیا کو بھی سر عدالت طلب کیا جائے، پھر قادر مطلق جس طرح چاہے گا اپنے نام لیواؤں کی برات فرما دے گا۔ شیخ الاسلام حضرت شاہ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کی اس بات کو سن کر نجم الدین صغرا کے چہرے پر خوشی کے بادل گھر کر گئے، اور اسے یقین ہو گیا کہ رکاسہ اس کے اثر و رسوخ کی وجہ سے عدالت میں اپنے الزام میں نہیں پھرے گی اور نہ ہی وہ ہچکچائے گی۔ چنانچہ اس کے حکم پر رکاسہ گوہر بائی بڑی شان اور دلیری کے ساتھ عدالت میں پیش ہوئی، مگر وہ جب شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے پہنچی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ پر نظر ڈالتے ہی اس نے اپنی گردن جھکا لی۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رکاسہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ تم حضرت سید جلال الدین تبریزی کو پہچانتی ہو؟ اس رکاسہ نے سر جھکاتے ہوئے کہا کہ جی حضور، میں انہیں جانتی ہوں۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رکاسہ کو
جلال بھرے انداز میں مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میری طرف دیکھو۔ اس رکاسا نے ایک نظر آپ رحمت اللہ علیہ کے چہرے کی طرف دیکھا اور ساتھ میں گھبرا کر نظریں جھکا لیں۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے غضبناک انداز میں فرمایا کہ اے فحاشا، تجھے ایک مرد خدا پہ تہمت لگانے کی جرت کیوں کر ہوئی؟ اللہ تعالیٰ کے دوستوں سے کوئی امر پوشیدہ نہیں، سچ سچ بتا کہ کیا حقیقت ہے، ورنہ اپنے کیے کی ایسی سزا پائے گی کہ لوگ تجھے دیکھ کر عبرت حاصل کریں گے۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کے ان الفاظ کو سنتے ہی اس رکاسا پر بے انتہا ہیبت طاری ہو گئی، وہ سر سے پاؤں تک لرزنے لگی۔ پھر اس نے ڈوبتی ہوئی آواز میں کہا کہ خدا گواہ ہے، میں نے ان بزرگ کو اپنی زندگی میں آج پہلی بار دیکھا ہے۔ شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ پھر تو نے یہ ہنگامہ کیوں کھڑا کیا؟ تو رکاسا بولی کہ حضور، مجھے تو مشرف دکاندار نے 500 اشرفیاں دی تھی اور کہا تھا کہ میں حضرت سید جلال الدین تبریزی پر اپنی آبرو ریزی کا الزام لگاؤں، اور جب یہ الزام ثابت ہو جائے گا تو میں 500 مزید اشرفیاں دوں گا۔ میرے نزدیک یہ ایک کاروباری معاملہ تھا، اس لیے میں اس بارے میں مزید کچھ نہیں جانتی۔ نجم الدین صغرا اس رکاسا کو یوں سچ بولتا دیکھ کر گھبرا گئے اور اپنی نشست سے کھڑے ہوئے جلدی سے بولے کہ یہ ثابت ہو چکا ہے کہ رکاسا جھوٹی ہے اور سید جلال الدین تبریزی بے قصور ہیں، اس لیے اس معاملے کو ختم کیا جائے۔ شیخ الاسلام حضرت غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے نجم الدین صغرا کی بات کو سن کر فرمایا کہ رکاسا تو جھوٹی ثابت ہو چکی ہے، مگر اس مشرف دکاندار کو حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمت اللہ علیہ سے کیا دشمنی ہے کہ اس نے اتنا بڑا الزام ان پر لگایا؟ میں حکم دیتا ہوں کہ اسے بھی اسی وقت اسی عدالت میں پیش کیا جائے۔ سلطان شمس الدین التمش نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ اس دکاندار کو عدالت میں پکڑ کر لائیں، چنانچہ سپاہی کچھ ہی دیر میں اس مشرف دکاندار کو پکڑ کر جامع مسجد میں دہلی میں لے آئے اور عدالت کے سامنے پیش کیا۔ اس وقت اس کا پورا جسم خوف سے لرز رہا تھا اور وہ آتے ہی سلطان شمس الدین التمش کے قدموں میں گر پڑا اور رو رو کر کہنے لگا کہ سلطان عالی مقام، میں اس سلسلے میں بے قصور ہوں، مجھے تو نجم الدین صغرا نے اس گھناؤنی سازش پر مجبور کیا تھا، اگر میں ان کے حکم کی تعمیل نہ کرتا تو میری گردن اڑا دی جاتی۔ اس بات کو سن کر نجم الدین صغرا کا چہرہ شدید خوف سے انتہائی زرد پڑ گیا اور اس کی آنکھیں بار ندامت سے جھک گئیں۔ سلطان شمس الدین التمش نے انتہائی غضبناک نظروں سے نجم الدین صغرا کو دیکھا اور انتہائی قہر آلود لہجے میں ان سے مخاطب ہوا کہ مولانا، آپ نے یہ انتہائی گری ہوئی حرکت کیوں کی؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو شیخ الاسلام کا منصب عطا فرمایا، دولت عزت بخشی، پھر آپ رحمت اللہ علیہ نے اس قدر کفران نعمت کیا کہ خدا کی پناہ، اللہ تعالیٰ کے دوستوں پر بہتان تراش دیے، بغض و حسد کا یہ کون سا انداز ہے؟ نجم الدین صغرا کے پاس ان سوالوں کے جوابات نہیں تھے اور وہ عدالت میں سر جھکائے ندامت سے کھڑے رہے۔ سلطان شمس الدین التمش نے ان کی گردن اڑانے کا حکم دیا، جس پر شیخ الاسلام حضرت شیخ غوث بہاؤ الدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے فوراً مداخلت کی اور فرمایا کہ سلطان، آپ نجم الدین صغرا کو اس کبھی حرکت سے در گزار فرمائیں، اللہ تعالیٰ ان کی سزا خود تجویز کر دے گا۔ نجم الدین صغرا کو اسی وقت شیخ الاسلام کے عہدے سے ہٹا دیا گیا اور اس عہدے کے لیے سلطان شمس الدین التمش نے پیر و مرشد قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے درخواست کی کہ وہ اس منصب کو قبول فرمائیں۔ قطب الاقطاب حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے فرمایا کہ آج رات تمام علماء اور مشائخ استخارہ کریں، پھر جس شخص کے نام پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمان جاری کریں گے، وہی شیخ الاسلام کے منصب کا اصل حقدار ہوگا۔ بہرحال نجم الدین صغرا نے جو سازش شیخ الاسلام
حضرت شیخ غوث بہاء الدین زکریا ملتانی اور حضرت سید جلال الدین تبریزی کو بدنام کرنے اور ذلیل و خوار کرنے کی بنائی تھی، اس سازش کی نظر وہ خود ہو گیا اور آپ دونوں حضرات ہر لحاظ سے اس سازش سے محفوظ رہے۔ اس واقعے کے چند یوم کے بعد نجم الدین صغرا شدید درد شکم میں مبتلا ہوئے اور اس بیماری کے ہاتھوں دن رات بے چین رہ کر چند یوم میں انتہائی تکلیف سے گزرنے لگے اور پھر اسی کرب کے عالم میں انتقال فرما گئے۔ جب حضرت سید جلال الدین تبریزی رحمۃ اللہ علیہ کو اس واقعے کی اطلاع ملی تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مریدوں اور عقیدت مندوں کے سامنے پر سوز لہجے میں فرمایا کہ شیخ نجم الدین صغرا دنیا سے رخصت ہو گئے۔ بعد ازاں آپ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی اور انتہائی رکت امیز لہجے میں اس کے لیے دعائے مغفرت فرمائی اور کہا کہ اے اللہ، میں نے شیخ نجم الدین صغرا کو معاف کر دیا، تو بھی انہیں معاف فرما دے۔